बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान का पीडीएम के खिलाफ बड़ा खड़ाक सामने आया, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे करक मंदर का वाकया, पुलिस को मौलाना फजल रहमान की वफादारी महंगी पड़ गई है, और उसके साथ साथ बात करेंगे नदीम अफजल चंद की वापसी के हवाले से। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं करक मंदर का वाकया। आज वफाकी हुकूमत ने और के गवर्नमेंट ने एक तारीख रकम कर दी है कि करक मंदिर में जितने भी लोग मुलविस थे उनके खिलाफ जिस तरीके से एक्शन किया जा रहा है और जिस तरीके से इस हुकूमत की संजीदगी सामने आ रही है। अगर आप सूरत हाल को देखें तो वज़ीर आज़म इमरान खान की जब से हुकूमत आई है उस वक्त से लेकर आज के दिन तक 2.5 साल का अरसा हो चुका है, लेकिन इस हुकूमत की जो तरजीहात हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान में मिनॉरिटीज़ को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। पाकिस्तान में मिनॉरिटीज़ जिस तरीके से महफूज है, जिस तरीके से उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये हुकूमत इक़दामात उठा रही है, आप यकीन जानिए माजी की हुकूमतों को उठाकर देख लें और इस हुकूमत को देखें तो आपको वाज़े एक फ़र्क नज़र आएगा। और दूसरी जानिब अगर आप सूरत हाल को देखें कि जिस तरीके से एक जानिब पाकिस्तान अक़लियतों के हवाले से काम कर रहा है, तो दूसरी जानिब जिस तरीके से अक़लियतों के साथ जुल्म और ज़्यादती की जा रही है भारत में, जिस तरीके से नरेंद्र मोदी एक एक वहाँ पर जंग का समा उन्होंने बांध कर रखा हुआ है और जिस तरीके से अक़लियतों को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है, तो आज वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत ने आलमी सतह पर ये जंग जीत ली है कि पाकिस्तान अक़लियत के लिए महफूज तरीन मुल्क है। पाकिस्तान अक़लियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात उठा रहा है, और आज अगर कोई भी शरपसंद अनासर अक़लियत के हवाले से कोई आप शरपसंदी करने के हवाले से कोई इक़दामात उठाती हैं, कोई करक जैसे मंदिर पर हमला किया गया उस किस्म की कोई वारदात करने की कोशिश करती हैं, तो उनके खिलाफ किस तरीके से एक्शन लिया जाता है। आज की हुकूमत ने, वज़ीर आज़म इमरान खान ने, के गवर्नमेंट ने जो एक तारीखी कदम उठाया है, अगर आप पाकिस्तान और भारत का मुवाजना करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान किस तरीके से एक अक़लियतों के लिए महफूज तरीन मुल्क बनता हुआ नज़र आ रहा है। अगर आप करक मंदिर के वाक़ये की सूरत हाल को देखें, आपके इल्म में आए कि JUIF यानी मौलाना फजल रहमान के लोगों ने करक में जाकर मंदिर पर हमला किया, और उसके बाद जो आपके सामने है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरीके से सारी सूरत हाल पर एक्शन लिया, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह अंदाज़ में कहा कि मंदिर की असली हालत में इसको बहाल किया जाए और तमाम तर अखराजात उन लोगों से लिए जाएँ, रिकवर किए जाएँ जो लोग इस सारे वाक़ये में मुलविस हैं। और इस हवाले से आज जो सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है, जो सबसे बड़ा एक्शन ये सामने आया है कि के गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है कि करक मंदिर में जो पुलिस के लोगों ने लापरवाही बरती है, जिस तरीके से पुलिस के लोग मुलविस थे, लापरवाही बरतने वाले 12 पुलिस एहलकारों को उनकी नौकरी से बरतरफ कर दी है। उसके साथ साथ ये सूरत हाल है कि सज़ा के तौर पर 33 पुलिस एहलकारों की 1 साल की सर्विस भी ज़ब्त कर ली है। ये एक्शन लिया है के गवर्नमेंट ने। उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि मुतअद्दिद अफराद को गिरफ्तार भी कर लिया है। यानी कि आज के गवर्नमेंट ने और वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये साबित कर दिया है कि अगर पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ कोई जुल्म और ज़्यादती करने की कोशिश करेगा, कोई उनके साथ नाइंसाफ़ी करने की कोशिश करेगा, तो उनके खिलाफ सख्त तरीन एक्शन लिया जाएगा। चाहे उनकी अपनी जमात के लोग उसमें शामिल हों, चाहे कोई और लोग शामिल हों, चाहे ब्यूरोक्रेसी के लोग शामिल हों, चाहे इंतज़ामिया के लोग शामिल हों। तो आज ये मैसेज दे दिया गया है पूरी दुनिया को, और आलमी सतह पर ये मैसेज पहुँचा दिया गया है कि पाकिस्तान को देख लें और दूसरी जानब आप भारत को देख लें। अब हम बात कर लेते हैं नदीम अफजल चंद के हवाले से। नदीम अफजल चंद कल से खबरों में मौजूद हैं और आपके इल्म में है कि वो इस्तीफ़ा दे चुके हैं, लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान खान की टेबल पर जब इस्तीफ़ा उनके सामने रखा गया, नदीम अफजल चंद का जो एक मुख्तसर इस्तीफ़ा था, तो उस सारी सूरत हाल पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने ताहाल नदीम अफजल चंद का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं किया। और इसके साथ साथ जो बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि वफाकी वज़रा, जिसमें फवाद चौधरी भी शामिल हैं, अली जैदी भी शामिल हैं, उसके साथ साथ शीरी मज़ारी साहिबा और बाकी कुछ लोग हैं जो वज़ीर आज़म इमरान खान को इस हवाले से बार बार कह रहे हैं, और उन्होंने ये सिफारिश भी की है कि आप नदीम अफजल चंद का इस्तीफ़ा मंजूर ना करें। ऐसे लोग पाकिस्तान की जो बेहतरी के लिए काम कर रहे होते हैं, और ऐसे लोग जो कैबिनेट में मौजूद होने चाहिए, ताकि जो एक ऐसी आवाज़ है, जो एक स्ट्रॉन्ग आवाज़ है, वो इस कैबिनेट में मौजूद होनी चाहिए। क्योंकि नदीम अफजल चंद से आप लाख बातों से इख्तलाफ कर सकती हैं, आप उनसे इत्तेफाक भी कर सकते हैं, लेकिन एक जो उनकी खूबसूरती है, जो पहले भी हम कई मरतबा बात कर चुके हैं, कि हमेशा वो हक़ की बात करती हैं और हर चीज़ जो एक होती है उसको डिफेंड नहीं करते। जहाँ पर डिफेंड करने का मौका होता है उसको डिफेंड किया जाता है, जहाँ पर तनकीद करनी होती है वो तनकीद भी करती हैं। लेकिन नदीम अफजल चंद के हवाले से जो खबरें सामने आ रही हैं, जो ज़राए से चीज़ें सामने आ रही हैं
کہ ان کی کابینہ میں واپسی ہو جائے گی، لیکن ندیم افضل چاند تو کہہ چکے ہیں کہ وہ واپس نہیں آئیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے صورتحال کیا سامنے آتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ایشو ہے وہ اب آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتی ہیں، اور وہ ایشو یہ ہے کہ پی ڈی ایم کو ویلکم کرنے کے لیے شہر اقتدار میں 19 جنوری کو پی ڈی ایم کی جانب سے احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا الیکشن کمیشن کے سامنے، اور اب وفاقی حکومت نے پی ڈی ایم کو ویلکم کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، اور پی ڈی ایم کو ویلکم کرنے کے حوالے سے آج 5 وزراء نے بڑی اہم پریس کانفرنس کی ہے، جس میں فواد چودھری صاحب شامل تھے، جس میں شیخ رشید جو کہ وزیر داخلہ ہیں، پرویز خٹک صاحب جو کہ وزیر دفاع ہیں، ان کے ساتھ ساتھ شبلی فراز صاحب اور کچھ اور لوگ بھی شامل تھے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ فواد چودھری کی جانب سے، شبلی فراز کی جانب سے اور فروغ نسیم صاحب کی جانب سے واضح طور پر پی ڈی ایم کو احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، واضح طور پر ان کو خبردار کر دیا گیا ہے۔ اور صورتحال یہ ہے کہ شیخ رشید نے آج کچھ اہم چیزیں اپنی پریس کانفرنس میں کچھ اہم سوالات اٹھائے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اپوزیشن جس اسمبلی پر اعتراض کری ہے، جس اسمبلی کو کہتی ہے کہ یہ 2 نمبر اسمبلی ہے، جس اسمبلی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ 2018 کے انتخابات کو چوری کیا گیا، آج اسی اسمبلی کے لیے ضمنی انتخابات لڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پی ڈی ایم نے اعلان کیا ہے کہ ہم ضمنی انتخابات لڑیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہم سینٹ کے انتخابات میں بھی حصہ لیں گے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ پی ڈی ایم کا دورہ معیار چیک کریں، پی ڈی ایم کی منافقت چیک کریں کہ ایک جانب نعرہ لگایا جاتا ہے کہ ہم ووٹ کو عزت دیں گے، دوسری جانب نعرہ لگایا جاتا ہے کہ 2018 کے انتخابات چوری ہوئے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ پھر اسی اسمبلی میں داخل ہونے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، ضمنی انتخابات لڑنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم کی نظریں اسلام آباد پر ہیں، لیکن اسلام آباد سے ان کو کچھ نہیں ملنے والا۔ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم اگر کوئی مسئلہ پیدا کرتی ہے، اگر کوئی غیر قانونی کام کرتی ہے، اگر قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتی ہے تو اس کے خلاف پھر ایکشن لیا جائے گا۔ آج شیخ رشید نے کہا کہ آج مشترکہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پی ڈی ایم کو احتجاج کی مکمل اجازت دی جائے گی۔ 19 جنوری کو پی ڈی ایم کا احتجاج ہو رہا ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ کھڑی نہیں کی جائے گی، اوپن میدان دیا جائے گا۔ پی ڈی ایم ہے شوق سے احتجاج کرے، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان 5 سال پورے کریں گے، پی ڈی ایم کو کوئی این آر او نہیں ملنے والا۔ پی ڈی ایم جس قسم کی منصوبہ بندی بنانے کی کوشش کر رہی ہے، جو ایک پلان ترتیب دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، پی ڈی ایم کو اس سے کچھ حاصل نہیں ہونے والا۔ دوسری جانب انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان پوری دنیا میں کہہ رہے ہیں، بار بار جناب یہ شور مچانے کی کوشش کر رہی ہے کہ جی ہم تحفظ ناموس رسالت کے لیے اسلام آباد جا رہی ہیں، ہم تحفظ ناموس رسالت کی جنگ لڑنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ایک مذہبی کارڈ کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ تو آج شیخ رشید نے واضح انداز میں، کلیئر انداز میں اور دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا، وزیر اعظم عمران خان اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یہ جو پی ڈی ایم شور مچا رہی ہے، مولانا فضل الرحمان ایک مذہبی کارڈ کھیلنے کی کوشش کر رہی ہیں، تو یہ عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ساتھ ہی شیخ رشید نے کہا ہے کہ فورن فنڈنگ کیس میں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم نے 40,000 بندوں کے دستخط پیش کیے ہیں کہ ان کو جو فنڈنگ ہوئی ہے، لیکن آج دن تک مسلم لیگ نون نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک بندے کے دستخط پیش نہیں کیے جو جعلی ہوں، جو 2 نمبر ہوں یا بوگس ہوں۔ لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن کے سامنے دھرنا دیں گے۔ تو یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جو مسلم لیگ نون نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے مل کر لگایا تھا۔ فواد چودھری نے کہا کہ اپوزیشن جماعتوں نے کوئی ایک ایسا سرکاری ادارہ نہیں چھوڑا جس پر انہوں نے تنقید نہ کی ہو، جس کو وہ چاہتی ہوں کہ وہ سلامت رہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ پہلے پاک فوج کو تنقید کا نشانہ بناتی رہی ہے، اس کے بعد اب سپریم کورٹ کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے، ان کو حاصل کچھ نہیں ہونا۔ یہ جو صورتحال پی ڈی ایم جس جانب جا رہی ہے، جو رخ اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پی ڈی ایم ایک بند گلی میں آ چکی ہے۔ فروغ نسیم نے کہا کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہر جگہ احتجاج کر سکتی ہیں، سپریم کورٹ فیض آباد دھرنے کے دوران یہ پیرامیٹر سیٹ کر چکی ہے، وہ اپنا جو ایک لائے عمل ہے وہ دے چکی ہے، اور سپریم کورٹ واضح انداز میں اس حوالے سے ڈائریکشن دے چکی ہے کہ آپ ہر جگہ احتجاج نہیں کر سکتے۔ احتجاج کرنے کے لیے کچھ مخصوص جگہیں ہیں جہاں پر آپ احتجاج کر سکتے ہیں، لیکن ان تمام تر صورتحال کے باوجود ہم پھر بھی آپ کو الیکشن کمیشن کے سامنے دھرنا کرنے سے نہیں روک رہے۔ لیکن اگر آپ نے قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کی، اگر آپ نے کوئی غیر قانونی کام کیا، اور اگر آپ نے انتظامیہ کے ساتھ پنگا لینے کی کوشش کی، اور آپ نے ملکی املاک کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تو اس کے بعد قانون حرکت میں آئے گا، ایکشن بھی ہوگا، اور اس کے بعد پی ڈی ایم جو ہے
اس کو قانونی جو ساری صورتحال ہے اس کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، لیکن آپ کو فری ہینڈ دیا جا رہا ہے کہ آپ آ کر دھرنا کریں، آپ کا احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کا یہ حق ہرگز نہیں ہے کہ آپ آ کر ملک کی املاک کو نقصان پہنچائیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ انتظامیہ کے ساتھ گیم کرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔